اُمیمہ سے جانیں گے, آج دوسرا دن تھا پائنیئر فیسٹیول کا, مشاعرہ منعقد ہوا, کیسا لگا؟ بہت زبردست, سب سے اچھا مشاعرہ ہی لگا اب تک. اچھا مشاعرہ ہی لگا ہے. اچھا تو اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ اسٹوڈنٹ میں کیا مثبت تبدیلیاں لاتی ہیں؟ مطلب جس کا انٹرسٹ نہیں ہے ان چیزوں میں, اردو میں انٹرسٹ نہیں ہے ان کا, اردو میں انٹرسٹ لائیں گی, کیونکہ بہت لوگوں کو اردو میں انٹرسٹ نہیں ہوتا, مجھے بھی نہیں ہے, پر اب مجھے آہستہ آہستہ انٹرسٹ ہو رہا ہے. صحیح. اچھا اے آئی گروپ کے لیے کیا کہیں گے جن کے تعاون سے آج یہ پروگرام منعقد ہوا؟ پروگرام کیا ہے اور مطلب کوآرڈینیشن بہت اچھی ہے.